الحمد للہ رب العالمين السلاۃ والسلام علی رسول وعلی آلہ اجمعین عوض باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحيم اشرح لی صدری و يسرى عمرى وحل من الدسانی يفقاق قولی اما بعد انشاءاللہ آج میں آپ لوگوں کے سامنے خبر کے تین سوالوں کے جواب کون دے سکے گا یعنی خبر کے تین سوالوں کے جواب بڑے مختصر اور آسان ہیں یعنی میرا رب اللہ ہے میرے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور میرا دین اسلام ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ تین سوال ہی ہماری ساری زندگی کا خلاصہ ہے یعنی یہ تین سوالوں کے جواب صرف وہی دے سکے گا جس نے ساری زندگی ان سوالوں کے جوابوں کے مطابق اپنی زندگی بسر کی ہو ایگزام چھوٹا ہو یا بڑا اس کا دماغی اثر اس قدر زیادہ ہوتا ہے کہ ہم ایگزام سے پہلے نروس ہو ہی جاتے ہیں جو بچے ایگزام میں بنا تیاری کے آتے ان کی تو بات ہی چھوڑیے لیکن جو جو بچے سال بھر محنت کرتے ہیں بعض اوقات وہ بھی اس قدر نروس ہو جاتے ہیں کہ اچھے خاصے یاد کیے ہوئے بھی آنسر بھول جاتے لیکن جب ہم خبر میں منکر اور نکیر کے سامنے اگر ہم بھول جائیں گے تو کیا ہوگا تو صحابہ،, صحابہ کرم رضی اللہ عنہ نے اسی خوف کی وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم جس آدمی کے سر پر فرشتے گز لیے کھڑے ہو جائیں گے تو وہ تو مٹی کا بت بن جائے گا تو وہ جواب کیسے دے گا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین اہل ایمان کو ایماندار لوگوں کو کلم توحید کی برکت سے دنیا اور آخرت میں یعنی خبر میں بھی ثابت خدم رکھنے کی توفیق دیتا ہے اللہ اکبر اسی طرح عائشہ رضی اللّہ عنہ نے بھی انہا نے بھی یہی سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تو ایک کمزور عورت ہوں تو خبر میں میرا کیا حول ہوگا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما ان... انہیں بھی یہی بات بتائی کہ اللہ رب العالمین اہل ایمان کو کلم توحید کی برکت سے دنیا اور آخرت میں خبر یعنی خبر میں بھی ثابت قدم رکھنے کی توفیق دیتا ہے حقیقت یہ ہے کہ موت کا وقت انسان کی ساری زندگی کا حاصل نما ہوتا ہے مرتے وقت مرتے وقت لا الہ الا اللہ صرف اسی خوش نصیب کو نصیب ہوتا ہے جس نے عمر برقلو سے دل کے ساتھ لا الہ الا اللہ کے تقاضوں کو پورا کیا ہو اس کے کنڈیشنز کو پورا کیا ہو اور یہی معاملہ خبر میں سوالوں کے جوابات کہے خبر میں سوالوں کے صحیح جواب صرف وہی دے سکے گا جس نے ساری زندگی ان سوالوں کے جواب جوابوں کے مطابق اپنی زندگی گزاری ہوگی من ربکا رب کے جواب میں اشہد اللہ الہ الا اللہ صرف اسی خوش نصیب کی زبان سے نکلے گا جس نے ساری زندگی واقعی اللہ کو ہی اپنا معبود سمجھا اللہ ہی سے اپنی امید لکھائی رکھی ایک اللہ کو ہی اپنا حاجت روا سمجھا ایک اللہ کو ہی اپنا غوث اور مشکل کشان سمجھا ایک اللہ کو ہی اپنا زندگی موت اور قسمت کا مالک سمجھا اللہ ہی کے نام سے نظرے و نیازے کی اللہ ہی کے نام سے چڑھاوے اور منتیں مانگی اللہ ہی کے نام سے نماز اور روزہ رکھا اللہ ہی کے نام سے صدقہ و خیرات کیا اور اسی کا خوف سے دل میں رکھا دل میں رکھا لیکن جس نے اللہ رب العالمین کے ساتھ دوسروں کو بھی اپنے خسمت زندگی اور موت کے معاملات میں شریک سمجھا دوسروں کو بھی اپنا داتا سمجھا دوسروں کو بھی دوسروں کو بھی اپنا حاجت روا مانا دوسروں کے نام سے نظریں و نیازے اور چڑھاوے مانگے جیسا کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگ اپنی حاجتیں مرادیں پوری کرنے کے لیے یہ اولاد کے لیے اللہ رب العالمین کو چھوڑ کر دوسروں کے آگے دوسروں کے آگے مانگنا اور منتیں مانگنا شروع کر دیتے ہیں اور دوسروں کے نام سے صدقہ و خیرات کیے ہوں گے تو ایسے لوگوں کی لوگوں کے زبان سے صحیح جواب نہیں نکلے گا اب ایسا ہی معاملہ دوسرے دوسرے سوال کا ہے من نبیوں کا جواب ویسے تو بہت مختصر اور آسان ہے لیکن اسی مختصر اور آسان جواب کا تعلق اب انسان کی ساری عملی زندگی سے ہے جیسا کہ اشہدو انہ محمد ابد و رسولہ لیکن جس شخص نے نما نماز روزہ صدقہ خیرات سے لے کر اٹھنے بیٹھنے سونے جاگنے کھانے پینے تک لین دین سے لے کر شادی کے معاملات تک اور مرنے جینے تک سارے معاملات میں صرف اور صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے کی پیروی کی ہوگی ان کی اتباع کی ہوگی ان کو ہی اپنا آئیڈیل نمونہ مانا ہوگا ان کو ہی ماں باپ اپنے ماں باپ اہل و ایال اور تمام لوگوں سے بڑھ کر انہیں محبوب جانا ہوگا اللہ کے بعد ان سے ہی محبت کی ہوگی اور ہر معاملے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مانا ہوگا تو وہی اس کا صحیح جواب اس سوال کا صحیح جواب دے پائے گا لیکن جس نے قدم قدم پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر گھر کے بڑے یا پھر ایمام یا پھر دوسروں کی باتوں کو ترجیح دیتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑ کر جو جو علماء کے بداد کو ترجیح دیتے ہیں جیسا کہ عہد کریمہ کروانا قرآن خوران خانی دس وان چالیس وان ایسے بدعت کرتے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کو چھوڑ کر جو بزرگوں کی تعلیم کو ترجیح دیتے ہیں تو ایسے لوگوں کی زبان سے اس سوال کا جواب نہیں نکلے گا اب ایسا ہی معاملہ تیسرے سوال کا ہے ما دین کا تیرا دین کون سا ہے انسان جس طور طریقے سے اپنی زندگی بسر کرتا ہے وہ اس کا دین کہلاتا ہے لہٰذا جس نے ساری زندگی جی لہٰذا جس نے ساری زندگی اسلامی طریقے سے گزاری ہوگی اسلامی آداب زندگی کو اپنایا ہوگا اسلامی تہذیب کو اپنایا ہوگا اسلام نے جو حکم دیا ہے اسے مانا ہوگا اور اسلام نے جس چیز سے روک دیا ہے اسے رک اسے رک گیا ہوگا تو ایسے ہی شخص سے اس کا صحیح جواب نکلے گا لیکن جو یہودیوں عیسائیوں اور ہندوؤں کو کلچر کو اپناتے ہیں ان کو فالو کرتے ہیں ان کے عادات کو اپناتے ہیں ان کے چال چلن ان کے چال چلن ڈھنگ کو اختیار کرتے ہیں ان کی تہذیب کو پسند کرتے ہیں اور ان کے تہوار کو مناتے ہیں جیسا کہ آج ہمارے پاس ہو رہا ہے جیسا کہ آج ہمارے پاس ہو رہا ہے برتھ دے ہے سالگرہ اینیورسری جو عیسائیوں کا طریقہ ہے آج ہمارے پاس مسلمان بھی کر رہے ہیں اور ایسے کئی مثالیں ہیں جو آج ہمارے پاس مسلمان کرتے ہیں اب اسی طرح تین سوال کے بعد اور ایک سوال پوچھا جائے گا کامیاب ہونے والے خوش نصیبوں سے بھی اور ناکام ہونے والے بد نصیبوں سے بھی کامیاب ہونے والے سے فرشتے پوچھیں گے مایودری کا یعنی ہمارے سوالوں کے جواب تمہیں کیسے معلوم ہوئے تو مومن کہے گا کہ میں نے اللہ کی کتاب پڑھی اس پر ایمان لایا اور اس کی تصدیق کی پھر ناکام ہونے والے بدنصیبوں سے فرشتے پوچھیں گے کہ تو نے نہ قرآن پڑھا اور نہ جانا پھر اس کے دونوں کانوں کے درمیان گرس سے مارا جائے گا یعنی لوہے کے ہتوڑے سے مارا جائے گا تو وہ اس قدر چیخے گا کہ اس کی آواز جن اور انسان کے علاوہ ساری مخلوق سنے گی اسی طرح ہمیں چوتھے سوال سے چار باتیں معلوم ہوتی ہے کہ پہلی بات قرآن مجید وہ کتاب ہے جو ہمیں منکر اور نکیر کے سوالوں کے جواب دینے کے لیے کافی ہے دوسری بات ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ خبر کے امتحان میں وہی لوگ کامیاب ہوں گے جو قرآن مجید کو پڑھیں گے سمجھیں گے اور اس پر عمل کریں گے تیسری بات ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ مشرق اور کافر کو پہلا جرم پہلا جرم یہ عائد کیا جائے گا کہ تو نے قرآن مجید پڑھنے کی اور سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی اور چوتھی بات ہمیں یہ معلوم ہوتی ہے کہ, کہ دونوں کانوں کے درمیان یعنی دماغ پر مارا جائے گا تو اس سے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں دماغ قرآن مجید پڑھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے دیا ہے تو اس مقصد کا ہم صحیح استعمال کریں واقع عَنِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رب العالمین السلام عليكم ورحمه الله وبركاته